बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं डिजिटल दावा नेटवर्क और मैं हूं हमाद हमीद। नाज़रीन, गुज़श्ता दिनों लाहौर के इलाके शेरा कोट में एक दबंग SHO सैफुल्लाह खान नियाज़ी को दिन दहाड़े उसी के ही सर्विस पिस्टल से उसको कत्ल कर दिया गया। अब उसको कत्ल करने वाला कोई और नहीं था, कोई दुश्मनी कोई ऐसी चीज़ नहीं थी, बस वो शख्स एक मैकेनिक था और वो मैकेनिक भी उस दुकान में था, वो जो दुकान सैफुल्लाह खान नियाज़ी के घर के नीचे वाक़े थी। वो सैफुल्लाह खान नियाज़ी जब रात को आता था तो वो वहाँ पर अपनी गाड़ी पार्क करता था। गाड़ी पार्क करने के बाद वो उसकी ऊपर वाली मंजिल पे उसका घर था और वो वहाँ जाकर आराम करता, सोता और फिर अगले दिन अपनी ड्यूटी पर वो चला जाता। नाज़रीन, अब इस कत्ल में ये वजह सामने आ रही है। उस मुल्ज़िम का बयान आपने सुना होगा, देखा होगा, उस मुल्ज़िम को भी तस्वीर आपके स्क्रीन पर चल रही है। अब उस मुल्ज़िम ने तो कहा कि मुझे माँ बहन की गालियां देता था, मेरे साथ बदतमीजी हर रोज आए वक्त मुझे गालियां देता था और मैं उस चीज़ से तंग था। मैंने गुस्से में आके इसको गोली मार दी। अब इसका असल वाक़या क्या है? गोली मारने से पहले असल वाक़या क्या है? असल वाक़या हुआ क्या था उस दिन? सैफुल्लाह खान नियाज़ी के साथ एक ट्रैफिक वार्डन भी रहता था उसी कमरे में, उसी फ्लैट में। तो उस शख्स ने ये वाक़या बयान किया कि उस दिन असल वाक़या क्या हुआ था। गालियां तो दी थी मगर इसने गोली क्यों चलाई, वो असल वाक़या मैं आपको बताऊंगा। मगर उससे पहले मैं एक ऐसी वीडियो आपको दिखाना चाहूँगा कि लोग जो सैफुल्लाह खान नियाज़ी को बेकसूर बनाना चाह रहे हैं कि ये बेकसूर था और असल कसूरवार वो अदील ही था जो मुल्ज़िम है। अदील तो मुजरिम है, उसने कत्ल किया है, वो एक कातिल है। ठीक है, गालियां वो देता था, बदसलूकी थी उसकी, बदतमीजी थी, तो वो उसके खिलाफ रिपोर्ट करता या कोई और इक़दाम कर लेता, वहां से भाग जाता, छोड़ देता, चला जाता, मतलब कोई भी वो रास्ता अपना सकता था। मगर उसने सबसे आखिरी कदम कत्ल करने का वो उसने चुना और यूं उसने वो कत्ल की वारदात उसने कर दी। अब उसने वारदात तो कर दी। अब मैं आपको पहले वो वीडियो दिखा दूं कि ये वीडियो लाहौर के इलाके की है। लाहौर के इलाके में आप वीडियो देखेंगे तो आपको समझ आएगी कि एक मुर्गियों वाली गाड़ी कि जिसमें मुर्गियां सप्लाई होती हैं, वो गाड़ी रोड के दरमियान खड़ी है। अब SHO साहब की गाड़ी आगे से आ रही है। अब SHO ने उसको कहा होगा, हॉर्न दिए होंगे कि भाई गाड़ी साइड पे करो, मगर वो गाड़ी उससे साइड पे नहीं हुई होगी। तो फिर SHO साहब ने गाड़ी से निकलकर उस गाड़ी के ड्राइवर के साथ क्या सलूक किया, वो आप उसकी एक झलक ये खुद अपनी आंखों से देख लें। नाज़रीन, आपने ये वीडियो देखी, ये एक वीडियो है। इस तरह की शायद मजीद वीडियो भी मंजरे आम पर आ जाए, मगर ये एक वीडियो है। अब ये SHO साहब जब लाहौर में पहली दफ़ा SHO तैनात हुए तो वो लिटन रोड पर तैनात हुए, तो वहाँ पर भी उन्हें बदतमीजी बदकलामी की वजह से SHO से मुअत्तल कर दिया गया था और बाद में उनकी फिर ट्रांसफ़र कर दिया गया। उसके बाद ये लारी अड्डा, मुस्तफ़ाबाद, उसके बाद शादबाग, मुगलपुरा, आखिरी पोस्टिंग शेरा कोट से पहले जो आखिरी पोस्टिंग थी मुगलपुरे, वहाँ कहा जाता है कि वहाँ भी एक वकील के साथ बदतमीजी झगड़ा हो गया था और फिर उसकी बुनियाद पर उन्हें शेरा कोट फिर शिफ्ट कर दिया गया। अब ये एक दबंग पुलिस अफसर है। अब ये दबंग पुलिस अफसर भी एक दूसरी वीडियो भी है कि ये ईमानदार भी था शख्स, वो एक वीडियो बताती है। अब इसका असल हकायक के साथ क्या लिंक है वो हम नहीं जानते। वो वीडियो ही ऐसी है कि वो ये SHO साहब लंडा बाजार वो शॉपिंग करने चले गए थे, तो एंकर वहाँ पर पहुँचा तो उसने पहचान लिया। उसने फिर सैफुल्लाह खान नियाज़ी का इंटरव्यू करना चाहा, तो मगर वो शर्मिंदगी भी थी सैफुल्लाह खान नियाज़ी को कि मैं इंटरव्यू नहीं देना चाहता, घर की बात है, ये कैमरा बंद करो। उसने कहा बच्चों के मैं कपड़े लेने आया हूँ। तो उसने कहा कि SHO एक उसका एक थाना कंट्रोल में होता है और फिर उसकी मुट्ठी और उसकी जेबें गर्म होती हैं। तो ये SHO की ईमानदारी यहाँ से आप जाहिर देख सकते हैं कि वो शख्स लंडा बाजार शॉपिंग करने पहुंचा हुआ था। अब असल वाक़या क्या हुआ? अब असल वाक़या ये था कि ये मैकेनिक के जो दुकान थी वहाँ पर SHO सैफुल्लाह नियाज़ी
وہ اپنی گاڑی پارک کرتا تھا تو گاڑی پارک کرتے وقت لڑکے کے ساتھ سلام دعا، عدیل کے ساتھ سلام دعا آئی اور یہ سلام دعا یاری دوستی میں شامل ہو گئی. یاری دوستی میں یوں کہہ لیں کہ یہ اس کا ایس ایچ او کا ایک خادم بن گیا. ایس ایچ او کے کپڑے استری کرنے، چائے لا کر دینی، کھانا بنا کر دینا یا لا کر دینا بازار سے، تو کوئی بھی کام ایس ایچ او کا ہونا تو اس نے کر دینا، بخوبی انجام دیتا تھا. اور ایس ایچ او صاحب سیف اللہ نیازی صاحب اس کو پیسے بھی دے دیا کرتے تھے، مگر وہی عادت سے مجبور سیف اللہ خان نیازی جب اسے کوئی کام الٹ ہو جاتا تو پھر اسے گالیوں سے نوازتے، اور گالیاں بھی شدید ہوتی تھیں کیونکہ یہ ایک غصے کا تھوڑا سا تیز بندہ تھا اور وہ غصے میں آؤٹ آف کنٹرول ہوتا اور پھر ماؤں بہنوں کی گالیاں منہ سے وہ نکالتا تھا. اب اس شخص نے اس کو گالیاں دینی. اب وہ ایک شخص ہے، وہ آپ کی خدمت کرتا ہے، آپ کے کام کرتا ہے، کپڑے استری کر کے دے رہا ہے، وہ آپ کے ساتھ اٹھتا بیٹھتا ہے، آپ کی نجی مجالس میں بھی جانا شروع ہو گیا تھا. اتنا ان کا آپس میں وہ اٹیچمنٹ ہو گئی تھی. جہاں ایس ایچ او صاحب نے جانا یہ ساتھ جا رہا ہے، اور کام وغیرہ، جوتے پالش کر کے دینا، جوتے اٹھانا، چیزیں رکھنا، گاڑی، اس طرح کر کے یہ ایک پرسنل، آپ کہہ رہے ہیں ایک پرسنل خادم وہ بن کر رہ گیا تھا. اب حتیٰ کہ جو عینی شاہدین ہیں، جو ساتھ دوست وغیرہ، انہوں نے بھی بتایا کہ کوئی اکیلے لینے بھیجا، اس کو اکیلے چھوٹے آ گئے تو اس کو گالیوں کی بارش ہوتی ہے اس کے اوپر. تو اب لاسٹ ڈے جو واقعہ ہوا وہ کچھ یوں تھا کہ ایس ایچ او صاحب نے وردی استری کروانی تھی اور یہ لڑکا لیٹ دکان پر آیا. اب ایس ایچ او صاحب کو غصہ شدید تھا اور وہ عادت سے مجبور اس کو گالیاں نکال رہے تھے، اور گالیاں نکالتے اس نے آگے سے کہا کہ مجھے گالیاں کیوں نکالتے ہو. بات یہاں جب یہ آگے سے بولا، بات پھر تلخ کلامی پر گئی اور یوں ایس ایچ او صاحب اس کو مارنے کے لیے ہاتھ اٹھانے کے لیے دورے. تو ایس ایچ او صاحب مارنے کے لیے دورے، یہ اندر کمرے میں گیا تو ایس ایچ او صاحب کا ہی پسٹل اس نے پکڑا اور پکڑ کر تسلی سے پھر اس نے گولیاں ماری اور پھر وہاں سے فرار ہو کر قریب ہی پلاٹ میں جا کر چھپ گیا. اب ایس ایچ او کا پسٹل اس کے پاس کہاں سے آیا، اس کو کیسے پتا چلا؟ اب یاری دوستی تھی، یاری دوستی میں یہ پسٹل ایس ایچ او کا خود بھی پکڑتا تھا. تصویر آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ تصویر میں یہ جو لڑکا کھڑا ہے یہ وہی عدیل ہے، اس کے ہاتھ میں پسٹل ہے. پسٹل کسی اور کا نہیں، یہ اس ایس ایچ او صاحب کا ہی ہے. ایس ایچ او صاحب کے ہاتھ میں رائفل ہے. اب رائفل ایس ایچ او صاحب نے پکڑی ہے اور پسٹل عدیل کے ہاتھ میں ہے. اب عدیل کے ہاتھ میں پسٹل کیسے آیا کہ یہ خادم بن چکا تھا، ہر چیز یہ کرتا تھا. تو پسٹل اس نے پکڑا ہوا، تصویر کھینچ لی. اور یہ جو جہاں پر یہ تصویر کھینچی گئی ہے وہ جگہ کون سی ہے؟ وہ جگہ بھی یہ ایس ایچ او صاحب کا فارم ہاؤس ہے. لاہور میں ہی یہ فارم ہاؤس ہے اور یہ فارم ہاؤس میں کھڑے ہو کر یہ ان کا چنیوٹ سے کوئی وہ آیا تھا دوست، تو دوست کے ساتھ انہوں نے کھڑے ہو کر یہ تصویر بنائی تھی اور یہ تصویر بھی سوشل میڈیا پر وائرل ہے. یہ تصویر کہ اس کو پتا ہوتا تھا پسٹل کہاں پر ہے، پسٹل خود بھی پکڑایا ہوتا تھا ایس ایچ او صاحب نے. تو یہ ایک قتل کی واردات ہوئی. اب اس میں دیکھا جائے تو مجرم اصل عدیل ہی ہے. اب پاکستانی عوام نے مجرم کا ساتھ دینا شروع کیا ہوا ہے، سٹارٹ کیا. پولیس کا رویہ اب دیکھیں، ہر کوئی پاکستانی جانتا ہے کہ رویہ کیسا ہوتا ہے. بد کلامی، بدتمیزی، گالیاں، مار پیٹ، ہم آئے روز یہ کہانیاں ان کی سنتے ہیں. مگر اس کا یہ نہیں کہ ہم اٹھیں اور پولیس والے کو گولی مار دیں، قتل کر دیں. یہ اقدام قتل ہے. آپ کو کوئی رائٹ نہیں ہے، نہ اسلام نے اجازت دی ہے، نہ کوئی دنیا کا قانون اجازت دیتا ہے. ہاں، کسی نے بدتمیزی کی ہے، آپ کو مارا پیٹا ہے، آپ کی عزت نفس کو مجروح کیا ہے، تو آپ اس کے خلاف کوئی اور اقدام اٹھا سکتے ہیں، عدالت جا سکتے ہیں، آپ کوئی اور اقدام کر سکتے ہیں. کسی اعلیٰ افیسر کو آپ جا کر شکایت لگا سکتے ہیں اس کے بارے میں. مگر آپ کا یوں قتل کر دینا، یہ بات کسی بھی لحاظ سے اس کو درست نہیں کہا جا سکتا. ایک مسلمان کا اس نے قتل کیا ہے، کلمہ گو کا قتل کیا ہے، جو کسی بھی صورت ناحق قتل جائز ہی نہیں ہے اسلام میں. تو ہم اس کو پروموٹ نہیں کر سکتے، خواہ لاکھ برے ہوں پولیس والے، مگر اس کا ایسے قتل جائز ہی نہیں ہے. میں نے ویڈیوز دیکھی، میں نے کمنٹس دیکھے کہ لوگوں نے اس کو شاباش دی. تقریباً 90% لوگوں نے اس چیز کو کہا کہ عدیل نے صحیح کیا، ان کا علاج ہی یہی ہے. تو
تو اگر 90% کسی نے کمنٹ پڑھے ہوں اور کوئی اور شخص بھی پولیس سے تنگ ہوگا تو پھر وہ تو بھی کوئی جا کر گولی ہی مارے گا، کیونکہ عوام تو پھر وہ کہا ہوگا کہ اس نے عدیل کے ساتھ عوام کھڑی ہے، تو میرے ساتھ بھی عوام کھڑی ہوگی. تو یہ غلط بات ہے، اس کو ہم پروموٹ نہیں کر سکتے. غلط ہی ہے، چاہے وہ کوئی شخص مجبوری کی حالت میں کرے یا غیر مجبوری میں. تو غلط ہے، غلط کو غلط ہی کہنا چاہیے. اللہ